लकल हम्दु या अल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अम्मा बाद, मुअज़्ज़ज़ सामिईन, तमाम अहबाब बखूबी जानते हैं कि 150 साल से अकाबिरीन देवबंद की जो कुफ्रिया इबारात हैं वो महल्ले नज़ा बनी हुई है। 150 साल से अकाबिरीन देवबंद की गर्दन पे कुफ्र की तलवार लटकी हुई है, हत्ता कि उनकी खोपड़ी उतर चुकी है। ना खुद अकाबिरीन देवबंद और ना ही आज तक उनकी ज़ुर्रियत अपने आप से कुफ्र की तलवार हटा सके या अपने आप को कुफ्र की दलदल से नहीं निकाल सके। जब उस मसले को हल ना कर सके, अब अपने ऐबों पे पर्दा डालने के लिए, अपने आप को छुपाने के लिए कभी किसी को काफिर बनाए हुए हैं, कभी किसी को काफिर बनाए हुए हैं, कभी किसी को कहते हैं कि अपना ईमान साबित करो। 1-2 दिन कबल साजिद खान देवबंदी का एक क्लिप आया जिसमें वो डॉक्टर साहब से मुखातिब होकर कह रहा है कि तुम अपना ईमान आके साबित करो। और डॉक्टर साहब को पता नहीं क्या कुछ उसने कहा, मिर्ज़ई, मुर्तद, काफिर, तस्बीह पढ़ दी, जो उसका शेवा है, जिस तरीके से वो करता है। अच्छा, मैं मजे की बात आपको बताऊं, आज की जरा वीडियो बड़ी कमाल होगी। मैंने 4-5 मिनट उसकी वो वीडियो सुनी। मैंने सोचा कि ये ऐसे बकवासात ही कर रहा है, सुगरे कुबरे मिला के नतीजे निकाल रहा है और डॉक्टर साहब को माज़ अल्लाह मिर्ज़ई साबित करने की कोशिश कर रहा है। मैंने वीडियो इग्नोर कर दी। मैंने कहा दफा मारो, सुनने की जरूरत नहीं, इसका मनहूस चेहरा क्या देखें। फिर आज मैं थोड़ा सा फारिग हुआ, मैंने कहा चलो यार सुन लेते हैं, सुनने में क्या हाल है। जब वो वीडियो मैंने सुनी, खुदा की कसम हंसी के सिवा मुझे कुछ नहीं आया। ये है इनका मुनाज़रे इस्लाम। मैं पहले नहीं कहता था कि किसी बद मजहब की तकरीर सुनो या उसकी कोई किताब पढ़े। एक आम शख्स क्यों फंस जाएगा, उसका जहन महदूद होता है। ये वीडियो जो इसने भेजी है, मैं 2 मिनट का तबसरा भी करता हूं, उसके बाद असल मकसूद पे हम बात करेंगे। 2 मिनट के तबसरे के बाद मैं हर शख्स को कहता हूं कि जाके उसकी वीडियो सुनो और इंजॉय करो और इन पे लानते भेजो कि ये आलिम है। अल मुख्तसर उस वीडियो के अंदर एक इसने हवाला दिया गालिबन आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा का, और एक और आलिम दीन का हवाला दिया जिसमें खातमुन नबीयीन का माना आखिरी नबी बताया गया और साथ ये वाज़े किया गया कि इस माना के अलावा अगर कोई शख्स किसी तावील या तखसीस से कोई और माना करे या जायज समझे, वो काफिर मुर्तद है। ये 1-2 हवाले पेश किए। इसके बाद फिर जाके डॉक्टर साहब की किताब से खातमुन नबीयीन का लफ्ज निकाला और उसमें लिखा हुआ था, मैं मफहूम बता रहा हूं, आप जाके सुन सकते हैं कि खातमुन नबीयीन का मतलब यह है कि हुजूर क़यामत तक हर चीज को देख रहे हैं और पूरी उम्मत पे शफकत फरमा रहे हैं। दोनों इबारतों का खुलासा बता रहा हूं। तो दोनों इबारतों में खातमुन नबीयीन का मतलब 3-4 लाइनों में, एक में 1.5-2 लाइन में बयान किया गया। अब कहता है कि तुम्हारे उलमा ने लिखा है कि खातमुन नबीयीन का अगर कोई शख्स और माना करे वो काफिर मुर्तद है। आला हजरत ने लिखा है, जलाली साहब ने यह माना किया है, लिहाजा ये भी तुम्हारे उलमा के बकौल काफिर मुर्तद हो गए, गुस्ताख हो गए, मिर्ज़ई हो गए, लाहौर के मिर्जा हो गए। तो ये नतीजा निकाला, मुझे हंसी के सिवा कुछ नहीं आया। आला हजरत या दूसरे आलिम ने जो खातमुन नबीयीन का माना लिखा है, आखिरी नबी वो माना है, उन्होंने कहा माना इसका ये है। माना किसको कहते हैं? हर आम शख्स जानता है कि माना उर्फ आम के अंदर लुग़वी माना होता है। और डॉक्टर साहब की किताब से जो 2 इबारतें पढ़ी गई, उसमें खातमुन नबीयीन का मतलब बयान किया गया। इस जाहिर को यह भी नहीं पता कि माना और मतलब के अंदर कोई फर्क भी है या नहीं। अगर यह मेयार है तुम्हारे नजदीक, माना और मतलब एक चीज है, मैं कहता हूं खुदा की कसम मुझे 2 दिन के अंदर दारुल उलूम देवबंद से लेकर तुम्हारे बड़े नानोतवी से लेकर आज तक एक बच्चे को अगर मैं मुहर्रिफ कुरान और काफिर ना साबित कर दूं तो मुझे अहमद रजा का नौकर ना कहना। आयत का एक माना बयान किया जाता,
माने से मुराद लुग़वी माना होता है। एक आयत है एक सतर की, उसका माना होगा एक सतर के अंदर, और उसका मतलब 10 सफ़हात में बयान होता है। मतलब और है, माना और है। माने से मुराद लुग़वी माना होता है, मतलब से मुराद मफ़हूम है। इस बंदे को मतलब और मफ़हूम का भी पता नहीं, और इस चीज को लेके डॉक्टर साहब को इसने सारा कुछ बना दिया। तो ये है इसकी औकात, ये है इसकी हकीकत। मैं इसमें बात भी नहीं करना चाहता था, खुदा की कसम। मेरा तो मौजू आज और है, लेकिन मैं आपको बताने के लिए कि ये है कितना इल्म से आरी हैं, जहालत के किस मर्तबे पर हैं। जहालत भी शर्माती होगी कि मेरा वास्ता किन लोगों से पड़ गया। तो आइए हम अपने मौजू की तरफ चलते हैं। आज हमारा मौजू है अकाबिरीन देवबंद का कुफ्र, उन्हीं की जुबानी। आज तक ये कहते रहे ना कि आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा मुकफ़िर हैं, काफिर बनाने वाले। हालांकि हकीकत ये है कि एक आम भी मुफ्ती हो वो काफिर बनाता नहीं, काफिर बताता है। जो शख्स काफिर हो चुका होता है उसको आईना दिखाता है कि भाई तुम रास्ते से हट चुके हो। तो ये कहते थे कि आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा हम पे इल्जाम लगाते रहे, हमारे बड़ों को काफिर बनाते रहे। आज आला हज़रत की जुबानी नहीं, आज इनकी जुबानी हम साबित करेंगे कि वो खुद अपने आप को काफिर तस्लीम कर गए। ये है इनकी किताब अल मुहन्नद अलल मुफन्नद। इनके नजदीक इस किताब का मकाम आगल किताबुल्लाह शक्का फी वला राइब फी। इस किताब के अंदर शक की कोई गुंजाइश नहीं। ये इनके अकायद पर मुश्तमिल है, अकायद पर ईमान का दारोमदार होता है। अगरचे मेरे नजदीक कायनात की बदतरीन किताब है। मैं ऐसे नहीं कह रहा, मैं थोड़ा सा आपको बता भी देता हूं बात आगे बढ़ाने से पहले। देखिए इस किताब के सफा नंबर 18 पे लिखा है, खान साहब की इस मुजरिमाना कार्रवाई की खबर बाज उलमाए मदीना मुनव्वरा को हुई, तब उन हजरात ने ये 26 सवालात हजरत उलमाए देवबंद की खिदमत मुबारक में भेजे कि आपका इनमें क्या ख्याल है। यानी वजह तालीब बता रहे हैं इस किताब की लिखने की वजह क्या बनी कि आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ने हुसामुल हरमैन जब लिखी और उलमाए हरमैन से दस्तखत कराए और इनके अकाबिरीन को काफिर करार दिया गया, और फिर कह रहे हैं कि ये खान साहब की मुजरिमाना कार्रवाई थी अंदर खाते में जो की गई। बाद उलमाए मदीना को पता चला कि ये तो मुजरिमाना कार्रवाई कर गए, तो उन्होंने क्या किया, तस्दीक के लिए 26 सवालात भेजे और उनके जवाबात खलील अहमद अम्बेडवी ने दिए। एक आम शख्स हो, मैं ज़की की बात नहीं कर रहा हूं, मैं मुतवस्सित की बात भी नहीं कर रहा हूं, हल्के दर्जे का जिसका जहन कम तरीन है, वो शख्स भी इस चीज को समझ लेगा कि आला हजरत ने इख्तिलाफ 4 इबारतों पे किया और इनके अकाबिरीन में से 4 लोगों पे कुफ्र के फतवे लगे। आला हजरत ने नहीं, उलमाए हरमैन ने लगाए। वो कौन से? अशरफ अली थानवी है, कासिम ननोतवी है, खलील अम्बेडवी है, रशीद गंगोही। इन 4 लोगों की कुफ्रिया इबारात आला हजरत ने उलमाए हरमैन के सामने रखी और उन्होंने इन पे कुफ्र के फतवे लिखे और तस्दीकात की तकरीजात लिखी। यहां तक लिख दिया, मन शक्का फी कुफ्रिही व अज़ाबिही फक़द कफ़र। जो इन बदतरीन लोगों के कुफ्र में शक करे और इनके अजाब में शक करे वो भी काफिर है। ये लिखे। अब ये कह रहे हैं कि ये मुजरिमाना कार्रवाई थी। इस कार्रवाई का जब पता चला बाद उलमाए मदीना को, तो उन्होंने 26 सवालात भेजे। मैं पूछता हूं, मसला 4 इबारतों का था, ये सवालात 26 कैसे बने? 26 सवालात क्यों भेज रहे हैं? वो क्या जरूरत थी 26 सवालात भेजने की? गड़बड़ हुई तो 4 इबारतों की वजह से हुई। तुम्हारे अकाबिरीन को काफिर कहा गया 4 इबारतों की। 26 सवालात मदीना के उलमा क्यों भेज रहे हैं? इसका मतलब शाम मदीने के उलमा जिनकी तरफ तुम इन सवालात को मंसूब कर रहे हो, उनको बेअकल कहना लाजिम आएगा, उनको जाहिल कहना लाजिम आएगा कि मसला 4 इबारतों का है। 4 अकैद की बिना पर कुफ्र का फतवा लग रहा है इनके 4 अकाबिरीन पे, वो सवालात 26 भेज रहे हैं। भाई 22 सवालात ज्यादा क्यों भेज रहे हैं? ये है इस किताब की हकीकत। अगर उलमाए हरमैन बिल्कुल ठीक है, और हम यही कहते हैं कि उलमाए हरमैन मदीना तैयबा में रहने वाले उलमा और उस वक्त फिर सुन्नी उलमा थे, तो वो तो पकीज़ा तरीन हैं। ये मानना पड़ेगा कि ये 26 सवालात उलमाए हरमैन की तरफ से नहीं आए, ये सवालात भी इन्होंने खुद गढ़े हैं और इनके जवाबात भी खुद गढ़े हैं और तकरीजें भी खुद गढ़ी हैं और उसके साथ मोहरें भी बनाई हैं। हत्ता कि इनके अंदर इख्तिलाफ पड़ चुका है, इनके हयाती ममाती गिरोहों में कुछ
کچھ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم المعنت کو نہیں مانتے، کیونکہ اس المعنت کے اندر جو تقریزیں ہیں ایسے علماء کی لکھی ہوئی ہیں کہ کتاب بعد میں لکھی، وہ تقریزوں والے علماء پہلے ہی اس دنیا سے چلے جا چکے تھے۔ کیسے ہم اس کو مانیں؟ یہ ہے اس کتاب کے حال۔ یا تو 26 سوالات بھیج کے علماء مدینہ کی کم عقلی ثابت ہوگی، اور ایسا ہرگز نہیں ہوگا، یا پھر ان کو کذاب اعظم کہنا پڑے گا کہ یہ خود گڑنے والے۔ اچھا، میں چیلنج کر رہا ہوں، ان کے اس ساجد کوڈو سے لے کر متکلم اسلام، ان کا متکلم اسلام الیاس گومن سے ہوتے ہوئے مفتی تقی عثمانی صاحب تک میرا چیلنج ہے، کوئی شخص ان 26 سوالات کا کلمی نسخہ مجھے پیش کر دے، کہیں سے دکھاؤ۔ ہرگز نہیں، کیا مت آ سکتی ہے، نہیں دکھا سکتی۔ اور دوسری بات، یہ ایسی بدترین کتاب ہے جس کتاب کا دفاع کرنے کے لیے، جس کا ترجمہ حاشیہ لکھنے کے لیے جو شخص آتا ہے، جب تک وہ جھوٹ نہیں بولتا وہ اس کتاب کا دفاع کر ہی نہیں سکتا۔ جھوٹ کا دفاع جھوٹ سے ہی ہونا ہے، اس کے علاوہ کوئی حل ہی نہیں ہے۔ جب ہے ہی جھوٹ، بھئی ایک چوری کرو گے، اس کو چھپانے کے لیے 1000 جھوٹ بولنے پڑیں گے، اور پھر وہ جھوٹ پکڑا جاتا ہے۔ آئیے ان کے متکلم اسلام کی بات کر لیتے ہیں۔ الیاس گھومن صاحب، انہوں نے اس کتاب کا ترجمہ لکھا اور اس پہ حاشیہ لگایا۔ ان کی تحریر صفحہ نمبر 7 ہے، دیکھیے اس پہ حضرت کیا لکھتے ہیں۔ حضرت اقدس مفتی رشید احمد گنگوہی متوفی 1323 ہجری پر الزام لگایا کہ انہوں نے فتاوی رشیدیہ میں لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ جھوٹ بولتے ہیں۔ یہ ہے ان کا متکلم اسلام کہ خان صاحب نے، اعلیٰ حضرت امام محمد رضا نے رشید احمد گنگوہی پہ فتاوی رشیدیہ میں یہ الزام لگایا کہ اللہ تعالیٰ جھوٹ بولتے ہیں۔ میں کہتا ہوں اعلیٰ حضرت امام محمد رضا کی عظیم ترین کتاب فتاوی رضویہ، اور اس کے علاوہ ہزاروں تصانیف ہیں، کسی ایک میں دکھاؤ کہ امام احمد رضا نے لکھا ہو کہ رشید احمد گنگوہی نے فتاوی رشیدیہ کے اندر لکھا ہے کہ اللہ جھوٹ بولتے ہیں۔ فتاوی رشیدیہ کا حوالہ کہیں دیا ہو اعلیٰ حضرت امام احمد رضا نے، جو انعام مانگو گے میں تمہیں دوں گا۔ یہ ہے ان کے متکلم اسلام، وہ اس کتاب کے دفاع کے لیے جھوٹ بولے بغیر نہیں رہ سکے، اور انہی کی بولی بولتا ہوا یہ شخص سامنے آتا ہے کہ فتاوی رشیدیہ کے اندر دکھاؤ۔ تو اعلیٰ حضرت نے جب نہیں کہا کہ فتویٰ وقوع فتاوی رشیدیہ میں تم کیسے کہہ سکتے ہو، تو یہ میں نے کچھ اس کتاب کی حقیقت بتائی ہے۔ اب آگے بڑھتے ہیں، دیکھیے اس کتاب کا صفحہ نمبر 38 ہے۔ صفحہ نمبر 38 پہ لکھتے ہیں، کیا کسی نبی کا وجود جائز سمجھتے ہو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد، حالانکہ آپ خاتم النبیین ہیں اور معنن درجہ تواتر کو پہنچ گیا ہے آپ کا یہ ارشاد کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، اور اس پر اجماع امت منعقد ہو چکا ہے، اور جو شخص باوجود ان نصوص کے کسی نبی کا وقوع جائز سمجھے اس کے متعلق تمہاری رائے کیا ہے، اور کیا تم میں سے یا تمہارے اکابر میں سے کسی نے ایسا کہا ہے؟ جواب سنیے، ہمارا اور ہمارے مشائخ کا عقیدہ یہ ہے کہ ہمارے سردار و آقا اور پیارے شفیع محمد الرسول اللہ خاتم النبیین ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے۔ یعنی حضور کو خاتم النبیین قرار دیا، اور اس معنی میں کہ حضور کے بعد کوئی نبی نہیں ہے، یعنی ختم نبوت زمانی کی بات ہو رہی ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں فرمایا ولیکن محمد اللہ کے رسول اور خاتم النبیین ہیں، اور یہی ثابت ہے بکثرت حدیثوں سے جو مانن حد تواتر تک پہنچ گئی ہیں، اور نیز اجماع امت سے، سو حاشا کہ ہم میں سے کوئی اس کے خلاف کہے، کیونکہ جو اس کا منکر ہے وہ ہمارے نزدیک کافر ہے۔ حضور کی ختم نبوت زمانی کو ثابت کیا، اور قرآن کی آیت متعدد احادیثوں سے ثابت کیا، اور کہا کہ جو حضور کی ختم نبوت زمانی کا انکار کرے وہ کافر ہے۔ یہ کون لکھ رہے ہیں؟ یہ خلیل احمد امبیٹری لکھ رہے ہیں۔ آئیے آگے دیکھتے ہیں، یہ ہیں ان کے بانی دارالعلوم دیوبند حجت الاسلام حضرت قاسم العلوم والخیرات مولانا محمد قاسم صاحب قدس سرہ العزیز بانی دارالعلوم دیوبند قاسم العلوم والخیرات۔ ان کی حالت دیکھیے، امبیٹری صاحب لکھ چکے ہیں حضور کی ختم نبوت زمانی کا منکر کافر ہے۔ اب آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے۔ صفحہ نمبر 3 ہے، بعد حمد و صلات کے قبل عرض جواب یہ گزارش ہے کہ اول معنی خاتم النبیین معلوم کرنے چاہیے تاکہ فہم جواب میں کچھ دقت نہ ہو۔
سو عوام کے خیال میں تو رسول اللہ کا خاتم ہونا بئی معنی ہے کہ آپ کا زمانہ انبیاء سابق کے زمانے کے بعد اور آپ سب میں آخر نبی ہیں، یعنی حضور کی ختم نبوت زمانی جو ہے اس کو عوام کا خیال قرار دیا، جبکہ امبیٹوی صاحب نے اسے قرآن سے ثابت کیا اور متعدد حدیثوں سے ثابت کیا اور اس کے منکر کو کافر قرار دیا۔ حضرت صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ عوام کا خیال ہے، مگر اہل فہم پہ روشن ہوگا۔ مگر یہ اللہ کا معنی ہے، اللہ استثناء کے لیے آتا ہے، یعنی نفی کو توڑ کے اس بات کرتا ہے۔ کیا مطلب؟ جو پہلے والی عبارت ہے وہ منفی ہے، اس کی نفی کی گئی کہ وہ معنی درست نہیں اہل فہم کے نزدیک۔ معنی کون سا درست ہے وہ بتا رہے ہیں، مگر اہل فہم پر روشن ہوگا کہ تقدم یا تأخر زمانی میں بذات کچھ فضیلت نہیں، یعنی حضور کی ختم نبوت زمانی جو ہے اس لحاظ سے یہ حضور کا خاتم النبیین ہونا کسی فضیلت کا حامل نہیں ہے۔ آگے دیکھیے، پھر مقام مدح میں وَلَٰكِن رسول اللہ وخاتم النبیین فرمانا اس صورت میں کیوں کر صحیح ہو سکتا ہے؟ یعنی پھر ایسی جگہ جہاں حضور کی تعریف ہو رہی ہو، مقام مدح ہو، حضور کی تعریف کا مقام ہو، اور پھر وہاں پر وَلَٰكِن رسول اللہ وخاتم النبیین آئے اور وہ بھی ایسے معنی میں جس کے اندر کوئی فضیلت ہے نہیں، کچھ فضیلت نہیں ہے، یہ کیسے درست ہو سکتا ہے؟ کیا مطلب وَلَٰكِن رسول اللہ وخاتم النبیین ختم نبوت زمانی کے لحاظ سے اس مقام پہ درست ہے ہی نہیں، اس کا اور مفہوم تم بتا کے دکھاؤ، دائیں بائیں کی نہ کرو۔ جس طرح المہند علی المفند کے اندر سب غلاظت بکی ہے، کوئی ایک عبارت بھی لفظ بلفظ نہیں لکھی، حرف بحرف نہیں لکھی، ورنہ حق بنتا تھا کہ تم کہتے کہ یہ عبارت ہے، اس عبارت سے امام احمد رضا نے یہ مطلب نکالا ہے، تم بتاؤ کہ امام احمد رضا کا جو مفہوم ہے، جو وہ سمجھے ہیں، وہ ٹھیک ہے یا غلط ہے، یا اس عبارت کا مفہوم کیا ہے؟ یہ عبارت مکمل رکھتے، نہ ایسا نہیں کیا۔ پتا تھا کہ اگر من و ان عبارت ہم نقل کرتے ہیں ہماری چوری پکڑی جائے گی، علماء حرمین ہمیں کافر قرار دیں گے، وہ تو پہلے کافر قرار دے چکے ہیں۔ آگے مزید دیکھیے، کہتے ہیں ہاں اگر اس وصف کو اوصاف مدح سے نہ کہیے اور اس مقام کو مقام مدح قرار نہ دیجئے تو البتہ خاتمیت باعتبار تاخر زمانی صحیح ہو سکتی ہے۔ یعنی اس آیت سے حضور کی ختم نبوت زمانی کب ثابت ہو سکتی ہے؟ جب اس مقام کو مقام مدح نہ قرار دیجئے اور اس وصف کو اوصاف مدح میں سے نہ قرار دیجئے، تب ختم نبوت زمانی ثابت ہو سکے گی، ورنہ اس مقام پہ ختم نبوت زمانی کا ثبوت ہو ہی نہیں سکتا۔ جبکہ امبیٹوی صاحب خود لکھ چکے ہیں کہ وَلَٰكِن رسول اللہ وخاتم النبیین، اس سے ثابت ہو رہا ہے حضور کی ختم نبوت زمانی، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے، جبکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے ثابت ہو ہی نہیں سکتا، حضور کی ختم نبوت زمانی کا انکار نہیں تو اور کیا۔ آگے دیکھیے صفحہ نمبر اسی کتاب کا 13 ہے۔ اسی طرح اگر فرض کیجئے آپ کے زمانہ میں بھی اس زمین میں یا آسمان میں کوئی نبی ہو تو وہ بھی اس وصف نبوت میں آپ ہی کا محتاج ہوگا اور اس کا سلسلہ نبوت باہر طور آپ پر۔ آگے جا کے لکھتے ہیں 3 لائنیں، بلکہ اگر بالفرض آپ کے زمانے میں بھی کہیں اور کوئی نبی ہو، ایک ہے کوئی نبوت کا جھوٹا دعویٰ کرے، ایک ہے کوئی اور نبی ہو۔ کوئی کہہ سکتا ہے کہ یہاں تو بالفرض کی بات ہو رہی ہے، میں کہتا ہوں بالفرض کوئی تم میں سے کوئی شخص کہے اگر بالفرض اللہ کے سوا کوئی اور خدا ہو تو اللہ کے خدا ہونے میں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ پھر کسی مفتی سے فتویٰ لو کہ یہاں فرضی بات کی تھی، کیا حکم ہے؟ جو تمہارا مفتی تمہیں فتویٰ دے گا وہی فتویٰ یہاں پر بھی لگے گا۔ راستہ کھول دیا کہ حضور کے بعد کوئی نبی آ جائے، حضور کی ختم نبوت میں کوئی فرق، حضور کے زمانے میں آ جائے۔ یہاں زمانے کی بات ہو رہی ہے، آگے جا کے حضور کے زمانے کے بعد کی بھی بات کرتا ہے۔ یہ صفحہ نمبر 25 دیکھیے، اگر بالفرض بعد زمانہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی نبی پیدا ہو، یہ نہیں کہ کوئی شخص نبوت کا جھوٹا دعویٰ کرے، کہہ رہا ہے کوئی نبی پیدا ہو، ظاہری سی بات ہے جو پیدا ہی نبی ہونے کی حالت میں ہو رہا ہے وہ جھوٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کو تو اس نے سچا مان لیا۔ آگے لکھتا ہے تو پھر بھی خاتمیت محمدی میں کچھ فرق نہ آئے گا، چہ جائے کہ آپ کے معاصر کسی اور زمین میں، یا فرض کیجئے اسی زمین میں کوئی اور نبی تجویز کیا جائے، بعد میں بھی اگر کوئی نبی پیدا ہو جائے جو بعد میں آیا، پھر حضور خاتم کیسے رہ گئے؟ خاتم تو آخری کو کہتے ہیں، حضور آخری تو نہ رہے۔ اگر بعد میں کسی کے آنے سے یا حضور کے زمانے میں کسی کے نبی ہونے سے کچھ فرق نہیں پڑتا تھا تو صدیق اکبر نے مسلمہ کذاب کے خلاف جنگ کیوں کی؟
حضرت ابو मुस्लिम खौलानी फिर आग के अंदर इस हुजूर की खत्म नबूवत की खातिर क्यों गए? कौन बताएगा? क़यामत तक इसका जवाब नहीं दे सकते। हुजूर की खातमियत में फर्क क्यों नहीं आएगा? हुजूर की खातमियत रहेगी नहीं, जो बाद में आएगा वो खातम बन जाएगा। तो अल मुहन्नद के अंदर बताया गया कि जो हुजूर की खत्म नबूवत ज़मानी का इनकार करे वो काफिर है। यही इनकार कासिमुल उलूम वल खैरात जिसको ये कहते हैं वो कर रहा है। लिहाजा इन्हीं की तलवार के जरिए इसकी खोपड़ी उतर चुकी है। ये काफिर हो चुका है, मुर्तद हो चुका है, ये मिर्ज़ाइयों का हामी हो चुका है। अब ये कासिमुल उलूम वल खैरात नहीं बल्कि ये कासिमुल कुफ्र वल जिहालात बन चुका है। तुम्हारी तलवार तुम्हारी गर्दन, तुम्हारी तलवार के जरिए तुम्हारों की खोपड़ी उतर चुकी है, वो हमारे पास पड़ी है। तुम्हारे पास हिम्मत ही नहीं कि अपनी खोपड़ी वसूल कर सके। ये तुम्हारी औकात है। आगे देखिए, रिसाला है हिफ्जुल ईमान, उसके सफा नंबर 20 पे इन्हीं के मौलवी मुर्तजा हसन भंगी ने, सॉरी दरभंगी, मैं भंगी कह बैठा, मैं अपने अल्फाज वापस लेता हूं। दरभंगी ने सवाल किया बखिदमत अक़दस हजरत मौलाना अल मौलवी अल हाफिज अल हाज अशाह अशरफ अली साहब मुद्दत फयूज़ुकुमुल आलिया बादा सलाम मसनून। अर्ज है कि मौलवी अहमद रजा खान साहब बरेलवी ये बयान करते हैं और हुसामुल हरमैन में आपकी निस्बत लिखते हैं कि आपने हिफ्जुल ईमान में इसकी तस्रीह की है कि गैब की बातों का इल्म जैसा कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, ऐसा हर बच्चे और पागल बल्कि हर जानवर और हर चार पैर को हासिल है। इसलिए उमूर ज़ैल दरियाफ्त तलब हैं। आया आपने हिफ्जुल ईमान में या किसी किताब में ऐसी तस्रीह की है? अगर तस्रीह नहीं की तो बतरीका लुज़ूम भी ये मज़मून आपकी किसी इबारत से निकल सकता है। आया ऐसा मज़मून आपकी मुराद है? अगर आपने ना ऐसे मज़मून की तस्रीह फरमाई, ना इशारतुल मफाद इबारत है, ना आपका मुराद है, तो ऐसे शख्स को जो ये इतिकाद रखे या सराहतन या इशारतन कहे उसे आप मुसलमान समझते हैं या काफिर? बय्यिनु तुजरू। यह सफ़ा नंबर 21 पे सवाल ख़त्म हुआ। जवाब सुनिए। मुशफ़िक़ मुकर्रम सल्लमहुमुल्लाहु ताला अस्सलामु अलैकुम, इनके इल्म की हालत देखिए। मुशफ़िक़ मुकर्रम ये बतरीका खिताब गुफ्तगू कर रहा है। कौन कर रहा है? अशरफ अली थानवी, जिसको पता नहीं क्या कुछ समझते हैं ये। आगे भी आप अंदाजा लगा सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम आपके खत के जवाब, आपके खत समझ सकते हैं कि ये गुफ्तगू है बतरीका खिताब। सियाको सबाक को देखा जाए, ज़मायर जो है वो खिताब की ज़मीरें लगाई गई, लेकिन अरबी में जब दुआ करने की बारी आई कहता है सल्लमहुमुल्लाहु ताला। भाई सल्लमहुमुल्लाहुम ज़मीर गैब क्यों लगाई? पीछे भी बतरीका खिताब गुफ्तगू है, आगे भी बतरीका खिताब गुफ्तगू है, यहां गैब के तरीके पे क्यों गुफ्तगू की? इनकी अक्लों पे मातम ही किया जा सकता है और क्या कह सकते हो। ये इनके बड़े की हालत है तो छोटों का हाल क्या होगा। बार कैफ आगे देखिए। आपके खत के जवाब में अर्ज करता हूं, मैंने ये खबीस मजमून किसी किताब में नहीं लिखा, किसी किताब में मैंने नहीं लिखा, और लिखना तो दरकिनार मेरे कल्ब में भी इस मजमून का कभी खतरा नहीं गुजरा। मेरी किसी इबारत से यह मजमून लाजिम भी नहीं आता। चुनाचे आखिर में मैं अर्ज करूंगा, जब मैं इस मजमून को खबीस समझता हूं और मेरे दिल में भी कभी इसका खतरा नहीं गुजरा जैसा कि ऊपर मारूज हुआ, तो मेरी मुराद कैसे हो सकता है? जो शख्स ऐसा एतकाद रखे या बिला एतकाद सराहतन या इशारतन ये बात कहे, मैं उस शख्स को खारिज अज़ इस्लाम समझता हूं। वो तकजीब करता है नुसूस क़तइया की और तनकीस करता है हुजूर सरवर आलम फ़ख्र बनी आदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। ये है जी थानवी साहब, जिन्होंने कहा कि जो शख्स हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में ये कहे कि हुजूर के पास ऐसा इल्म था जैसा जानवरों के पास होता है, बच्चों के पास होता है और मजनून के पास होता है, वो खारिज अल इस्लाम है। इसने खुद कुफ्र का फतवा लगाया। अब हम देखते हैं कि इसकी इबारत में ये अल्फाज हैं या नहीं। का इशारतन या सराहतन, एतिकादन या बिला एतिकाद, किसी तरीके से भी कहेगा वो काफिर हो जाएगा। आइए, यही हिफ्जुल ईमान है, इसका सफा नंबर 15 है। फिर यह कि आपकी ज़ात मुक़द्दसा पर इल्म गैब का हुक्म किया जाना अगर बकौल ज़ैद सही है तो दरियाफ्त तलब ये अमर है कि इस गैब से मुराद बाज़ गैब है या कुल गैब। अगर बाज़ उलूम गैब या मुराद है तो इसमें हुजूर की ही क्या तखसीस है?
ایسا علم غیب تو زید امر بلکہ ہر سبھی مجنون بلکہ جمی حیوانات و بہائم کے لیے بھی حاصل ہے۔ ایسا علم یعنی اگر حضور کے لیے جزئی علم مانتے ہو، بعض علوم غیبیہ مانتے ہو، کل تو یہ مانتے نہیں نا، کسی صورت میں نہیں مانتے، یہ جزئی مانتے ہیں، بعض علوم مانتے ہیں، تو بعض علوم جو حضور کو حاصل ہیں، ایسا علم تو زید امر بکر مجنون سبھی جمی حیوانات کو بھی حاصل ہے۔ ادھر خود کفر کا فتویٰ لگا کے آیا اور ادھر خود کہہ رہا ہے، تو پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی زبانوں سے خود نکلوایا کہ احمد رضا کو کافر نہ کہو، ان پہ طعن و تشنیع نہ کرو، یہ جو جرم کیا ہے انہوں نے اپنے جرم کا اقرار یہ خود کر رہے ہیں، یہ اپنی زبان سے خود کہہ رہے ہیں کہ ہم کافر ہیں، ہم سے یہ بات ہوئی ہے، احمد رضا کو برا بلا نہ کہو۔ جھوٹ بولنے والا شخص کبھی کبھی سچ بول جاتا ہے۔ تو تھانوی صاحب کی کھوپڑی اتری تھانوی صاحب کی اپنی تلوار سے، ہم نے کچھ نہیں کیا، انہی کی کتابیں ہیں، آج بھی موجود ہیں عبارتیں، انہی کی کتابوں سے ہم پڑھ رہے ہیں، اور پھر فتوے بھی نہیں کہیں۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کو ویسے یہ مکفر کہہ رہے ہیں کہ وہ کافر بنانے والے ہیں۔ پھر وہ کیسے کافر بنانے والے ہیں؟ کافر تو تم نے اپنے آپ کو خود کیا ہے، رسول اللہ کی توہین تم نے خود کی ہے۔ اور پھر ایسا علم ایسے پہ آ کے کہ یہاں پر تشبیہ مراد نہیں، یہ مراد نہیں، یہ کوڈو ساجد دیوبندی میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی مثل ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے ایک ویڈیو کے اندر، اور قرآن کی آیت پڑھی وَلَوْ شِئْنَا لَبَعَثْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ نَذِيرًا، اور غالباً امام رازی کی تفسیر تھی، اس میں آگے ہے مثلہ، اس مثل کا معنی آپ جیسا کیا، یعنی مثل کو برائے تشبیہ مانا، اور پھر تشبیہ بھی من کل الوجودی، تو اگر وہاں پر مثل سے مراد بالکل حضور جیسا ہی آ سکتا ہے، تو پھر یہاں پر بھی ایسے سے مراد ایسا علم یعنی رسول اللہ جیسا علم ہر کسی کے پاس ہے، یہ تم کہہ رہے ہو، اور پھر خود تم بتا رہے ہو کہ ایسا کہنے والا کافر ہے، لہذا اپنی زبان سے تم نے اقرار کیا کہ ہم نے جو یہ عبارت لکھی ہے اس کی وجہ سے ہم کافر ہو چکے ہیں، آؤ اس کا دفاع کرو۔ اگلی بات، ان کے امبیٹوی ہیں، خلیل احمد امبیٹوی، یہی شخص لکھنے والے ہیں اس کتاب کو المہند المفند۔ اس بندے نے اس کتاب کے صفحہ نمبر 44 پہ لکھا، کیا تمہاری یہ رائے ہے کہ ملعون شیطان کا علم سید الکائنات علیہ السلام کے علم سے زیادہ اور مطلقاً وسیع تر ہے، اور کیا یہ مضمون تم نے اپنی کسی تصنیف میں لکھا ہے، اور جس کا یہ عقیدہ ہو اس کا کیا حکم ہے؟ جواب، اس مسئلہ کو ہم پہلے لکھ چکے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم حکم و اسرار وغیرہ کے متعلق مطلقاً تمام مخلوقات سے زیادہ ہے، اور ہمارا یقین ہے کہ جو شخص یہ کہے کہ فلاں شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اعلم ہے وہ کافر ہے، یعنی اگر کوئی شخص کسی کو رسول اللہ سے زیادہ علم والا بتاتا ہے وہ کافر ہے۔ یہ فتویٰ یاد رکھنا، یہ امبیٹوی کا اپنا فتویٰ ہے جو صفحہ نمبر 44 اور 45 پہ موجود ہے، اور ہمارے حضرات اس شخص کے کافر ہونے کا فتویٰ دے چکے ہیں، یعنی یہ کہہ رہا ہے کہ میرا فتویٰ نہیں، ہمارے تمام اکابرین دیوبند کا فتویٰ ہے کہ جو شخص حضور کے علم سے کسی کو زیادہ علم والا مانے وہ کافر ہوتا ہے۔ آگے دیکھیں، جو یوں کہے کہ شیطان ملعون کا علم نبی علیہ السلام سے زیادہ ہے، پھر بھلا ہماری کسی تصریف میں یہ مسئلہ کہاں پایا جا سکتا ہے؟ آگے کہو کہ ہم بھی آگے پڑھیں، ہم ساری باتیں پڑھ چکے ہیں، الگ الگ ویڈیوز بنا چکے ہیں، اگر کسی نے پوری عبارت سیاق و سباق کے ساتھ سننی ہے تو ہماری اور ویڈیوز موجود ہیں، ہمارے چینل پہ دیکھی جا سکتی ہیں، جس کا رد کوئی مئی کا لال نہیں کر سکتا۔ تو امبیٹوی صاحب نے خود یہ اقرار کیا ہے اور کہا یہ صرف میری بات نہیں بلکہ ہمارے اکابرین کی بات ہے کہ جو شخص رسول اللہ سے کسی کے لیے زیادہ علم مانے وہ کافر ہوتا ہے۔ آئیے اب براہین قاطعہ حضرت کی کتاب امبیٹوی کی اپنی تلوار ہے اور امبیٹوی کا اپنا سر ہے، دیکھیے کیسے اس کی کھوپڑی اترتی ہے۔ براہین قاطعہ کا صفحہ نمبر 55 ہے، اس کے آخر میں آخر سے تیسری لائن ہے، الحاصل غور کرنا چاہیے کہ شیطان و ملک الموت کا حال دیکھ کر علم محیط زمین کا فخر عالم کو خلاف نصوص قطعیہ کے بلا دلیل محض قیاس فاسدہ سے ثابت کرنا شرک نہیں تو کون سا ایمان کا حصہ ہے؟ شیطان و ملک الموت کو یہ وسعت سے مراد علم محیط زمین، یعنی ایسا علم جس نے پوری زمین کا احاطہ کیا ہو، یہ کوئی تھوڑے علم کی بات ہو رہی ہے۔ یہ وسعت جو شیطان کو ملی رسول اللہ کے لیے یہ ماننا اور پھر
نصوص قطعیہ کے خلاف ماننا اور بغیر دلیل کے صرف قیاس سے ماننا یہ شرک نہیں تو اور کون سا ایمان کا حصہ ہے؟ آگے کیا لکھتا ہے دیکھیے، شیطان و ملک الموت کو یہ وسعت کا معنی زیادتی، وسیع، رسول اللہ کے لیے وسعت نہیں مان رہا، علم محیط زمین نہیں مان رہا، کہتے ثابت ہی نہیں، یہ کسی جزی کی بات نہیں مہند کے اندر کہ کسی جزی میں ایسا، یہ جزی ہے پوری زمین کا علم، روح زمین کا احاطہ کرنے والا علم۔ کہتا ہے کہ شیطان و ملک الموت کو یہ وسعت نصوص سے ثابت ہوئی، فخر عالم کی وسعت علم کی کون سی نص قطعی ہے کہ جس سے تمام نصوص کو رد کر کے ایک شرک ثابت کرتا ہے؟ دیکھیے رسول اللہ کے وسعت علم کی کون سی نص ہے؟ شیطان کو جو وسعت ملی ہے یعنی علم محیط زمین جو ملا ہے وہ تو نصوص قطعیہ سے ثابت ہے، تو شیطان کے لیے وسعت علم محیط زمین تسلیم کر لیا، رسول اللہ کے لیے نہیں مانا، یہ ثابت ہی نہیں ہے نصوص قطعیہ سے، یہ تو قیاس فاسدہ سے تم ثابت کر رہے ہو۔ اب شیطان کا علم رسول اللہ کے علم سے وسیع مانا یا نہیں مانا؟ ادھر خود کہہ چکا ہے کہ ہم اس شخص کو کافر کہتے ہیں کہ جو کسی کے لیے رسول اللہ سے زیادہ علم مانتا ہو، اور خود پھر یہی بات لکھ رہا ہے۔ اس کا مطلب امبیٹری کے نزدیک وہ خود کافر ہے، اس نے خود لکھی ہے، اپنے اوپر فتویٰ کفر کا خود لگایا کہ احمد رضا کو برا بلا نہ کہو، ہم سے یہ غلطی ہوئی ہے، اللہ ہمیں توبہ کرنے کی بھی توفیق نہیں دے رہا، ہم ان عبارتوں کی تعویلیں کر رہے ہیں، ان عبارتوں کو رد نہیں کر رہے، کتابوں سے نکال نہیں رہے۔ پھر یہی براہین قاطعہ رشید احمد گنگوہی کے حکم پر لکھی گئی، اس براہین قاطعہ کے ٹائٹل پہ لکھا ہوا ہے کہ حسب الحکم رشید احمد گنگوہی کے حکم کے مطابق یہ لکھی گئی ہے، اور پھر حضرت نے اس کی تصدیق کی، تقریر لکھی، اور اس تقریر کے اندر اسے کتاب نفیس قرار دیا، تالیف نفیس، اور اس کی قبولیت کے لیے دعائیں کی ہیں، اور کہا کہ میں نے شروع سے لے کر آخر تک اس کو بغور پڑھا ہے۔ تو یہ جو جرم کیا امبیٹوی نے، اس جرم کے اندر گنگوہی خود بھی شریک ہے، لہذا یہ دونوں جو ہیں، اور پھر آج تک جو دیوبندی اس براہین قاطعہ کی عبارت کو صحیح سمجھتا ہے وہ سب اسی کے حکم میں داخل ہیں، وہ سارے کے سارے امبیٹوی کی زبان سے اور اس کی قلم سے کافر ہو چکے ہیں۔ یہ احمد رضا نے کفر کے فتوے نہیں لگائے، یہ انہی کی تحریریں تھی، انہی کی تحریروں سے یہ خود کافر ثابت ہوئے، اس کا جواب کوئی میں کلال نہیں دے سکتا۔ اللہ کریم ہم سب کو ان لوگوں کے شر سے محفوظ فرمائے۔ وآخر دعوایا ان الحمدللہ رب العالمین۔